ناقابل بیان خوبصورت مناظر، پوشیدہ قدرتی عجائبات، لامحدود سیاحتی مقامات۔ وزیراعظم عمران خان نے غیر ملکی سیاحوں کے سامنے پاکستان کا حسین نقشہ پیش کر دیا۔ وزیراعظم عمران خان نے غیر ملکی سیاحوں کو پاکستان کی سیاحت کی جانب مبذول کرنے کے لیے ملک کی ایسی اندیکھی خوبصورتی پیش کی ہے کہ جسے سن کر ہر کوئی تجسس میں مبتلا ہو جائے۔ وزیراعظم عمران خان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے ایک ٹویٹ میں کہا ہے کہ پاکستان ناقابل بیان خوبصورت مناظر کی سرزمین ہے، پاکستان میں پوشیدہ قدرتی عجائبات ہیں، پاکستان کی سیاحت کی وسعت کا دائرہ کار ابھی تک دریافت نہیں ہوا۔ اپنے ٹویٹ کے ساتھ وزیراعظم نے برطانوی رسالے ونڈر لسٹ کا ایک مضمون اٹیچ کیا ہے جس کی سرخی ہے، پاکستان کے نو مبہوت کر دینے والے خوبصورت عجائبات۔ برطانوی میگزین ونڈر لسٹ سیاحتی مقامات کی نشاندہی کے لیے دنیا میں سب سے زیادہ معتبر مانا جاتا ہے۔ سیاحت ذرائع روزگار اور معاشی ترقی کے لیے کلیدی کردار ادا کرتی ہے اور عالمی سطح پر ہر 10 ماہ میں سے ایک ملازمت سیاحت کی شعبے سے وابستہ ہے، جس کے باعث سیاحت کو غربت مٹانے کا براہ راست اور مؤثر ترین ذریعہ مانا جاتا ہے۔ اس کے برعکس پاکستان میں سیاحت کے بے پناہ مواقع کی موجودگی کے باوجود سابقہ حکومتوں نے سیاحت پر کچھ خاص توجہ نہیں دی، جبکہ سیکیورٹی صورتحال نے بھی پاکستانی سیاحت کو نقصان پہنچایا ہے۔